بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. عزيز طلبة الكرام، سبق نمبر 179 آیت نمبر 190، آیت کریمہ کا ترجمہ ہے وقاتلو، اور لڑیں اللہ کے راستے میں ان لوگوں کے ساتھ جو کہ تمہارے ساتھ لڑتے ہیں، اور زیادتی نہ کریں، بے شک اللہ تبارک و تعالی زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے. آیت کریمہ کا ما قبل کے ساتھ ربط، قریب آیت کے ساتھ ربط، وَاتَّقُ اللَّهَ، یہ وَقَاتِلُ عَمَر ہے تو وَاتَّقُ اللَّهَ بھی عَمَر ہے، عطف ہے اس عمر کا وَاتَّقُ اللَّهَ عَمَر کے اوپر. معنی یہ کہ اللہ سے ڈریں تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور تقوی جن امور سے حاصل ہوتا ہے ان میں سے، یعنی فلاح حاصل ہوتی ہے اور تقوی جن امور سے حاصل ہوتا ہے ان میں سے ایک عمر یہ بھی ہے کہ وَقَاتِلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، کہ اللہ کے راستے میں کافروں سے جنگ کیجئے، یہ بھی تقوی کے حصول کا ایک ذریعہ اور عام سبب ہے. اسی طرح دوسرا ربط یہ بھی بیان کیا جا سکتا ہے کہ ما قبل آیات کے اندر بر کے احکام ذکر کیے، لیس البر ان تولوا وجوہکم، دس امور، اور بر کے امور میں سے القصاص، پھر اسی طرح مسئلہ وصیت اموال، اور حکم صوم روزے کا حکم، اس میں فدیہ کا حکم، اور اسی طرح اعتکاف کا مسئلہ، اور مواقیت یعنی عبادات اور معاملات اور حج کے لیے اہلہ کا حساب، یہ تمام احکام جو ہے ان کی اتباع کرو، اتبعوا هذه الاحکام، ان احکام پر عمل کرو، ان کو رائج کرو، ان پر عمل کرو. لیکن ان احکام پر عمل کرنے کے لیے اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے نظام قصاص بھی نافذ ہو، صوم کا نظام بھی ہو، حلال کا نظام بھی نافذ ہو، اور اس بر اور نیکی کے احکام کو پھیلایا جائے. لیکن اس میں رکاوٹیں ہیں، جو لوگ رکاوٹیں ڈالتے ہیں تو ان کے بارے میں کہا وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، ان احکام میں تم سے جو رکاوٹ ڈالتا ہے تو ان کے ساتھ جنگ کیجئے، تاکہ ملک کے اندر امن، معاشرے میں امن قائم ہو، اور تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام جو مسئلہ قصاص سے اور حدود ہے ان کی تنفیذ میں آسانی پیدا ہو. تو حاصل یہ نکلے گا اتبعوا هذه الاحکام وقاتلوا، ان احکام کی پیروی کرو، اور ان کے نافذ کرنے میں جو رکاوٹ ہے تو اس کے خلاف جنگ کرو. آیت کریمہ کے اندر چند باتوں کا ذکر ہے. نمبر ایک، فرضیت قتال وقاتلوا امر کا صیغہ ہے. نمبر دو، مقصد القتال جو کہ فی سبیل اللہ کے لفظ میں ہے. نمبر تین، اہل قتال کہ جن لوگوں سے جنگ کی جائے گی وہ کون ہے، الذین یقاتلونکم جو تم سے لڑتے ہیں. نمبر چار، ولا تعتدوا آداب القتال کی قتال کے معاملے میں زیادتی نہ کی جائے. اور نمبر چار پانچ جو ہے وہ وقت قتال اور مکان قتال کی، کس مہینے کے اندر قتال نہ کیا جائے اور کس جگہ میں قتال نہ کیا جائے، تو اس کا ذکر بعد میں آ رہا ہے، الشہر الحرام و بالشہر الحرام الى آخری. اس آیت کا سے بعد میں ایک آیت آ رہی ہے وَأَتِمُ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، آیت نمبر 196 ہے، وہاں حج کا مسئلہ کا ذکر ہے. اور اس سے پہلے یہ مسئلہ قتال ذکر ہے، وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. اور اس مسئلہ قتال سے پہلے روزے کا حکم ہے، قصاص کا حکم ہے، پھر اعتکاف ہے، اور روزے کے بارے میں دعاؤں کا ذکر ہے، اور پھر اس طرح مسئلہ حلال کا ذکر ہے. تو ان
آیات کا اور ان مسائل کا آپس میں ربط اور جوڑ کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں۔ تو صلح حدیبیہ میں جب نبی علیہ السلام اور صحابہ اکرام کو حج اور عمرے سے روک دیا گیا اور پھر مکہ والوں سے کچھ شرائط لگائی کہ آئندہ سال آپ حج عمرے کے لیے آئیں، لیکن ایک یہ کہ اشہر الحرم کے مہینہ یعنی ذوالقعدہ ذوالحجہ ان مہینوں میں آپ حج کے لیے آئیں۔ نمبر دو یہ کہ اسلحہ آپ کا نیام کے اندر ہو، یعنی برملا نہ ہو، چھپ کر رکھا جائے، اور بھی بہت سارے شرائط تھی۔ تو مسلمانوں کو یہ وہم پیدا ہوا یہاں کہ اگر آئندہ سال ہم حج کے لیے جائیں تو کافروں پر تو کوئی اعتماد نہیں ہے، وہ تو بے وفا ہیں، ہو سکے ہم سے غداری کرے اور بے وفائی کرے، تو ہم حج کے لیے جائیں تو ہم سے بیت اللہ میں جنگ کی جائے تو پھر کیا کیا جائے گا؟ کیونکہ بیت اللہ اور کعبہ میں حرم کے اندر جنگ کرنا تو درست نہیں، ہم کیا کریں گے؟ اس طرح اشہر الحرم کے مہینے میں اگر وہ ہم سے جنگ کریں، اور اشہر الحرم کے مہینے جو ہے شوال ذوالقعدہ رجب، شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ اور اس طرح رجب مضر، یہ چار مہینے ہیں۔ رجب جو ہے وہ الگ ہے اور تین مہینے الگ ہیں، اور رجب مضر اس لیے کہتے ہیں کہ قبیلہ مضر جو ہے وہ اس کو اس کے اندر اشہر الحرم میں اس کو شمار کرتے تھے، اس کی حرمت اور قدر زیادہ کرتے تھے، تو اس سے یہ مشہور ہے، رجب مضر کہتے ہیں۔ تو ان مہینوں کے اندر وہ اگر ہم سے جنگ کریں تو پھر ہم کیا کریں گے؟ تو اس بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی کہ حج کا مسئلہ بھی ذکر کیا کہ حج کے لیے آپ جائیں، واتم الحج والعمرۃ للہ، لیکن اگر آپ حج کے لیے اگلے سال چلے گئے اور اگر آپ سے اشہر الحرم میں ان نے جنگ کی، آپ تو جنگ میں پہل نہ کریں، ابتدا نہ کریں، اقدام نہ کریں، لیکن اگر مشرکین مکہ نے اور کافروں نے جنگ کی، ابتدا کی، تو اجازت ہے، وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، کہ آپ ان سے لڑیں۔ اور اگر انہوں نے بیت اللہ کے اندر جنگ کی تو تب بھی آپ کو اجازت ہے، ولا تقاتلوا عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، آپ قتال میں پہل نہ کریں، ہاں اگر وہ قتال کرتے ہیں تو پھر آپ کو اجازت ہے، فإن قاتلوكم فاقتلوهم۔ اسی طرح اشہر الحرام کے مہینے کے اندر اگر وہ قتال کرتے ہیں اور آپ پہل نہ کریں، اشہر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، وہ شہر حرام میں قتال کرتے ہیں تو آپ بھی شہر حرام میں قتال کریں۔ تو ان آیات کا ماقبل کے ساتھ یہ ربط ہے، اور اسی موقع پر چونکہ سورۃ البقرہ مدینہ کے ابتدا میں نازل ہوئی ہے، لیکن نزول پھر آہستہ آہستہ پوری مدنی زندگی کے اندر سورۃ البقرہ کا رہا ہے۔ تو صلح حدیبیہ میں جب حج کا مسئلہ آیا، تو حج کے مسئلے میں جب یہ وہم پیدا ہوا، تو اس وہم کو ختم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے مسئلہ حج سے پہلے مسئلہ قتال کو ذکر کیا، اور مسئلہ قتال کے آداب اور مقاصد کو بھی ذکر کیا کہ آپ اشہر الحرم کا احترام کریں، اگر وہ کر نہیں کرتے تو پھر آپ کو بھی اجازت ہے، اور اس طرح بیت اللہ کا آپ احترام کریں، اگر وہ نہیں کرتے تو آپ کو بھی بیت اللہ میں اور مسجد میں لڑنے کی اجازت ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن میں یاد رکھیں کہ فرضیت قتال جہاد جو فرض ہوا ہے، وہ یہ پہلی آیت ہے جس سے جہاد فرض ہے، وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، جو ہے سورہ حج کی جو آیت ہے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، وہ اس کے بعد نازل ہے اور وہ اسی کے ساتھ متعلق ہے، وہ کہ وہ اس کی تشریح اور تفصیل ہے اور تتمیم ہے۔ اصل ابتدائی جو جہاد فرض ہوا ہے وہ اس آیت سے ہوا ہے، وقاتلوا، اور یہ جہاد دفاعی ہے، جہاد اقدامی نہیں ہے کہ آپ حج کے لیے عمرے کے لیے جائیں اور آپ جنگ میں پہل نہ کریں، اگر وہ پہل کرتے ہیں تو پھر آپ کو اجازت ہے لڑنے کی۔ یہ گویا کہ اس رکوع کا حاصل ہوا۔ تو گویا کہ مسئلہ حج کو بعد میں جو ذکر کیا ہے، وہ ساتھ ربط بھی اس کا معلوم ہو گیا، اور اس ربط کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ حج جو ہے وہ تنویر للجہاد،
یعنی مسئلہ قتال کو ذکر کیا، ما قبل میں جو صوم کا حکم تھا، قصاص کا حکم تھا، اس احکام کی تنفیذ کے لیے مسئلہ قتال، اور مسئلہ قتال کو ایک تنویر یعنی اس کی ٹریننگ اور تربیت کے لیے مسئلہ حج کو ذکر کیا ہے، اس لیے بعد میں واتم الحج والعمرۃ سے حج کا ذکر ہے۔ تو معنی ہوگا وقاتلوا، آپ لڑیں فی سبیل اللہ، قاتلوں میں فرضیت کا ذکر ہے۔ گویا کہ لفظ جاہدو نہیں کہا، یہ جاہدو اس میں دعوت میں یا تبلیغ کے بارے میں مختلف اس کے اندر توجیہات اور تعویلات کی جا سکتی ہے، لیکن لفظ قتال کے اندر تعویل نہیں ہے، یہ صریح ہے لڑنے کے اندر۔ وقاتلوا، اور آپ لڑیں فی سبیل اللہ، مقصد کیا ہے؟ فی سبیل اللہ لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، تاکہ اللہ کا کلمہ بلند رہے، اللہ کے دین کی بلندی کے لیے اور اسلام کے غلبے کے لیے آپ لڑیں۔ اور کن لوگوں سے لڑیں؟ الذین یقاتلونکم، جو آپ سے لڑتے ہیں۔ آیت کا دو معنی ہے، الذین یقاتلونکم کا ایک یعنی ان لوگوں سے لڑیں جو آپ سے لڑتے ہیں بالفعل، یا معنی یہ کہ الذین، ان لوگوں سے قتال کریں، یقاتلونکم، جو آپ سے لڑ سکتے ہیں، یعنی جن میں جنگ کی صلاحیت ہے۔ تو جو اہل قتال نہیں ہیں ان کے ساتھ مت لڑیں۔ بعض حضرات نے اس آیت کو منسوخ مانا ہے کہ وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، کہ آپ ان سے لڑیں جو آپ سے لڑتے ہیں۔ تو سورہ توبہ کی جو آیت ہے فاقتلوا المشرکین کافۃ، کہ مشرکوں سے لڑو چاہے وہ آپ سے لڑیں یا نہ لڑیں، تو بہر صورت ان سے جنگ کی جائے، تو اس سے یہ آیت بعد میں منسوخ ہو گئی۔ لیکن اصل بات یہ نہیں ہے، منسوخ نہیں ہے، اب بھی اس کا ترجمہ کیا جائے گا۔ تو معنی یہ ہے کہ ان لوگوں سے لڑیں، الذین یقاتلونکم، جو تم سے لڑ سکتے ہیں، معنی جو کافر نوجوان ہیں، جو اہل قتال ہیں، یعنی بچے نہ ہوں، عورتیں نہ ہوں، بوڑھے نہ ہوں، اور ایسے بوڑھا جو کہ مشورہ دیتا ہے، یا ایسی عورت جو جنگ کی سپہ سالار ہے اور مشورہ دیتی ہے، اس سے تو جنگ کی جائے گی، ایسے بوڑھے سے بھی جنگ کی جائے گی، لیکن چھوٹے بچے ہو گئے، عورتیں ہو گئی اور بوڑھے ہو گئے جو نہیں لڑ سکتے، تو ان سے نہ لڑیں۔ معنی یہ ہوگا الذین یقاتلون، اہل قتال کون ہے؟ جو نوجوان جنگ جو کافر جو لڑ سکتے ہیں۔ تو آیت منسوخ نہیں ہے، اب بھی یہ حکم ہے۔ ولا تعتدوا، زیادتی نہ کریں، زیادتی یہ ہے کہ بچوں سے نہ، بچوں کے اوپر تلوار نہ چلائی جائے، بوڑھوں کے اوپر، عورتوں کے اوپر، اس طرح کمزوروں کے اوپر۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ لا يحب المعتدین، پسند نہیں کرتا زیادتی کرنے والوں کو۔ گویا کہ آداب قتال میں یہ ہے کہ اہل قتال سے جنگ کی جائے اور معصوم بچے عورتوں سے، ان کو ساتھ ظلم زیادتی نہ کی جائے۔ اللہ تعالیٰ